बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। मरियम नवाज शरीफ साहिबा का झूठ बेनकाब हो गया है। वीडियो सबूत के तौर पर वीडियो के मरियम नवाज शरीफ साहिबा झूठ बोल रही थी, खुल के इत्मीनान के साथ झूठ। फैसलाबाद पहुंची, तलबा से बात करते हुए इब्तिदा मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने झूठ से की। दोनों जगह के बारे में झूठ बोला इसकी बात, और अपने वालिद को इन्वॉल्व करते हुए झूठ बोला। इसकी बात इस वीडियो में करेंगे। मैं ये वीडियो सबूत आपके सामने अभी कुछ देर में रखूंगा। इसके साथ साथ जवाद अहमद सिंगर, वो पर तुम जीतो या हारो सुनो हमें तुमसे प्यार है, बंतो दी जान हमें, वो जवाद अहमद जो हैं वो बिजली चोरी करते हुए पकड़े गए हैं। एक तो बिजली चोरी, फिर उसके बाद सीना जोरी। माजरा क्या है जवाद अहमद की इस बिजली चोरी का, ये भी आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतालबात पेश कर दिए हैं, और ये मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीरी शक्ल में दे दिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कह रही है इन मुतालबात के जरिए, इसकी भी बात करेंगे। और बैरिस्टर गौहर ने एक बड़ी खबर दी है, जेल से बाहर चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर क्या बता रहे हैं, इसकी भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुतालबात की। मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने जो झूठ बोला है, जरा सा आपकी इजाजत से मैं आगे ले जाता हूं। तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबाइए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तीसरे दौर में हुकूमत को तहरीरी मुतालबात पेश कर दिए। तस्वीर हमारे सामने आई, उमर अयूब साहब ने जो लिखे हुए मुतालबात हैं वो हैंड ओवर किए अयाज सादिक साहब को। अब इन मुतालबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो क्या कहती है। पीटीआई वाले कहते हैं इस्लामाबाद हाईकोर्ट में रेंजर्स और पुलिस के दाखिल होने की इंक्वायरी की जाए। ये 9 मई से मुताल्लिक है। इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद 9 मई के वाकयात की सीसीटीवी वीडियो की तहकीकात की जाए। पीटीआई का यह मुतालबा है कि 9 मई के वाकयात में गिरफ्तार कारकुनों और तशद्दुद का शिकार होने वालों की फहरिस्त पेश की जाए। 9 मई के वाकयात पर एक ही शख्स पर बार बार एफआईआर काट कर कानून की खिलाफ वर्जी की गई है, इस बारे में तहकीकात की जाए। पीटीआई अपने मुतालबे में कहती है कि क्या 9 मई से मुताल्लिक मीडिया पर सेंसरशिप लगाई गई और सहाफियों को हिरासा किया गया, तहकीकात की जाए। कमीशन मुल्क भर में इंटरनेट शटडाउन की तहकीकात करे और जिम्मेदारी फिक्स करे। यह पहला कमीशन है। मैं पहले कमीशन पे पहले बात कर लूं, फिर जो दूसरा कमीशन है गोली क्यों चलाई 26 नवंबर, उसकी बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 9 मई के, ये जो कहा जा रहा था ना कि हुकूमत 9 मई वाला कमीशन बना देगी, हुकूमत 26 नवंबर वाला कमीशन नहीं बनाएगी, क्योंकि 26 नवंबर वाले कमीशन में हुकूमत पर इल्जाम है, 9 मई वाले कमीशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इल्जाम है। लेकिन जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुतालबात दिए हैं बड़े सीधे मुतालबात है, जायज मुतालबात है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन मुतालबात का आप जायजा लें तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि हमारे साथ जुल्म हुआ है। कैसे, मैं आपके सामने ये तमाम चीजें रख देता हूं। देखिए, वो ये कह रहे हैं कि इस्लामाबाद हाईकोर्ट, इमरान खान साहब जब गिरफ्तार हुए तो शीशे तोड़ के गिरफ्तार किया गया, अदालत ने गिरफ्तारी गैर कानूनी करार दे दी। उसकी सीसीटीवी फुटेज गायब है, नहीं है उसकी सीसीटीवी फुटेज। और ये ऐसा नहीं है कि किसी के घर की सीसीटीवी फुटेज, घर में डकैत आए थे और आके ले गए। ये इस्लामाबाद हाईकोर्ट की सीसीटीवी फुटेज है और ये गायब है डे 1 से। फिर पीटीआई वाले कहते हैं कि 9 मई के वाकयात में गिरफ्तार कारकुनों पर तशद्दुद की बात, इसकी फहरिस्त पेश की जाए और एक ही शख्स पर बार बार एफआईआर। यह हमने देखा है खवातीन के साथ, इमरान खान साहब के साथ, क्या महमूद कुरैशी साहब के साथ, यास्मीन राशिद साहिबा के साथ। आज भी सनम जावेद से बात हुई जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की, तो उन्होंने कहा तुमने बड़ा जुल्म किया, नून लीग का दफ्तर और एक थाना जला दिया। उसने कहा सिर्फ ये नहीं किया, मैंने एटीएम छीना, मोबाइल छीनी, मैंने पुलिस वालों से असलहा छीना, न जाने क्या कुछ किया। तो सब वहां पर हंसने लगे। तो धड़ाधड़ एफआईआर, एक एक शख्स पे ढेरों एफआईआर। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है मीडिया पर सेंसरशिप बिल्कुल लगाई गई। अभी भी जो मैं खबर आपके सामने पढ़ रहा हूं, इस खबर में जगह जगह मैंने इमरान खान पढ़ा है, बानी पीटीआई लिखा हुआ है। फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं मुल्क भर में इंटरनेट शटडाउन की तहकीकात, ये तब से अब तक मुसलसल हुआ है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है सहाफियों को हिरासा किया गया, इमरान रियाज खान को उठा लिया गया। इमरान रियाज खान कमोबेश 140-42 दिन गायब रहे। तो क्या हुआ इमरान रियाज खान के साथ, अब तो वो भी बता चुके हैं। तो इसकी भी तहकीकात की जाए। और कैसे, ये एक मुल्क है, ये जो बात होती है ना बार बार कि रियासत है तो हम हैं, तो ये एक मुल्क है, ये एक रियासत है। इसमें ये कैसे किया जा सकता है, किसी ने कुछ किया है
تو عدالت ہے عدالت، اس میں پیش کیا جائے، لیکن نہیں، یہاں بندہ غائب کر دیا جاتا ہے، اب بھی لوگ غائب ہیں۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے بالکل جائز مطالبات پیش کیے۔ دوسرا کمیشن 24 سے 27 نومبر ان کے واقعات کی تحقیقات، اسلام آباد میں مظاہرین پر فائرنگ اور طاقت کے استعمال کا حکم دینے والوں کی شناخت کی جائے۔ کمیشن شہداء اور زخمیوں کی تعداد پر اسپتالوں اور میڈیکل سہولیات کی CCTV ریکارڈنگ کی جانچ کرے۔ کیوں اٹھایا گیا متی اللہ جان صاحب کو؟ یہ بہت بڑے سوالات ہیں۔ PTI مطالبہ کرتی ہے کہ کمیشن مظاہرین کے خلاف طاقت کے زیادہ استعمال کے ذمہ داران کی شناخت کرے۔ کمیشن FIRs کے اندراج میں درپیش مشکلات کی تحقیقات کرے۔ انیس ستی کے کزن کو، انیس ستی کے بھائی کو اٹھا لیا گیا، ان کی FIR نہیں ہو رہی، تمام چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ پھر اس کے بعد کمیشن میڈیا سینسرشپ کے واقعات کی تحقیقات بھی کرے۔ PTI مطالبہ کرتی ہے کہ وفاقی، پنجاب، سندھ اور بلوچستان کی حکومتیں تمام سیاسی قیدیوں کی ضمانت یا سزاؤں کی معطلی کے احکامات جاری کریں۔ یہ پاکستان تحریک انصاف نے مطالبات سامنے رکھے ہیں۔ حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ اب ہم ان مطالبات کو لے کر جائیں گے اور اپنی قیادت کو اعتماد میں لیں گے، ان کے سامنے یہ مطالبات رکھیں گے، اور اب 28 جنوری کو اگلا دور ہوگا، اور ساتھ میں پاکستان تحریک انصاف کو یہ پتہ چل جائے گا کہ اگلے دور میں بیٹھنا ہے یا نہیں بیٹھنا، یہ ان مطالبات پر کیا کرنے جا رہے ہیں، اور عمران خان صاحب سے پیر کے روز ملاقات کروائی جائے گی، یہ بھی ایک بار پھر طے ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ میں آپ کے سامنے یہ بھی رکھوں کہ بیرسٹر گوہر صاحب، انہوں نے یہ بتایا کہ ان کی آرمی چیف صاحب سے ملاقات ہوئی، اور یہ ملاقات بیرسٹر گوہر کی ہوئی، علی امین گنڈاپور کی ہوئی، علیحدگی میں ہوئی۔ آرمی چیف صاحب کے سامنے ہم نے اپنے تمام مسائل رکھے، جس صورتحال سے ہم دوچار ہیں، بیرسٹر گوہر کہتے ہیں ہم نے یہ رکھے، اور اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست یہ ہمارے مذاکرات ہیں، خوش آئند ہیں، اور بیرسٹر گوہر نے امید ظاہر کی کہ اب صورتحال بہتر ہوگی۔ یہ ہمارے سامنے سچویشن آئی ہے۔ اس حوالے سے میں ایک اور چیز بتاؤں آپ کو کہ فوج کے ترجمان DG SPR لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری صاحب نے لاہور میں سینئر صحافیوں سے ایک تفصیلی گفتگو کی ہے۔ اس میں انہوں نے واضح کیا ان مذاکرات کے حوالے سے کہ مذاکرات کرنا حکومت اور اپوزیشن کا کام ہے۔ فوج 9 مئی کے سانحے کو ایک قومی سانحہ سمجھتی ہے۔ فوج 9 مئی کے سانحے کو ایک قومی سانحہ سمجھتی ہے۔ منصوبہ بندی کے تحت عوام اور فوج کو آمنے سامنے کھڑا کرنے کی کوشش کی گئی۔ فوجی تنصیبات پر حملے کرنے والے انتشاری قانون کی گرفت میں آئے۔ احمد شریف صاحب نے میڈیا اراکین کے ساتھ یہ طویل نشست کی اور سوالوں کے جواب دیے، اور کہا کہ پاکستان کو مسائل درپیش ہیں، ان کے حل کے لیے کوششیں کر رہے ہیں۔ اور صحافیوں نے فوج کے ترجمان لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف صاحب سے ملک کی سیاسی صورتحال اور محاذ آرائی کے بارے میں سوالات کیے، تو انہوں نے واضح کیا کہ فوج آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی قیادت میں عوام کے ساتھ مل کر ملک کے دفاع کو مضبوط تر بنانے کے لیے کوشاں ہے، اور سوشل میڈیا پر پھیلائے جانے والے چند عناصر کی گھٹیا مہم فوج اور عوام کے درمیان مضبوط رشتے میں دراڑ نہیں ڈال سکتی۔ میڈیا سے بھی گزارش ہے کہ وہ نفرت، سیاسی بے چینی کی بجائے ملک کی معیشت، عوامی مسائل اور غربت کے خاتمے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ یہ مذاکرات کے حوالے سے سچویشن ہے۔ فوج یہ کہہ رہی ہے کہ مذاکرات تو ان لوگوں کو کرنے ہیں، لیکن خبر یہ آ رہی ہے، گنڈاپور صاحب نے بھی وسیم مدامی کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا کہ ایک مذاکرات کہیں اور ہو رہے ہیں، یہ بات انہوں نے مان لی تھی، اور وہاں پر جو چیزیں ہو رہی ہیں ان میں چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں۔ ان میں کیا طے ہو رہا ہے یہ ہمارے سامنے فوری طور پر نہیں آتا، بعد میں بھی جب آتا ہے تو کچھ حصے آتے ہیں، کچھ نہیں آتے، اور پھر اشاروں کنایوں میں ہمیشہ بات ہوتی ہے۔ یہ کبھی بھی، جس طرح سے یہ جو مطالبات ہیں نا، ان میں تحریری مطالبات، چیزیں آپ کے سامنے آ گئیں، کبھی بھی نہیں آتا۔ تو ان مطالبات میں کیا ہوگا سامنے آئے گا، ظاہر ہے کہ سامنے آئے گا۔ لیکن ابھی بھی جو احمد شریف صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ 9 مئی قومی سانحہ ہے، دوبارہ 9 مئی کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کہتی ہے کہ ذمہ داری اسٹیبلشمنٹ پر عائد ہوتی ہے، ہماری صفوں میں لوگ داخل کیے گئے۔ اسٹیبلشمنٹ آن دا ادر ہینڈ کہتی ہے کہ ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف پر ہے کہ انہوں نے 9 مئی کیا منظم منصوبہ بندی کے ساتھ۔ تو دونوں جانب سے جب ایک دوسرے پر الزامات لگائے جا رہے ہیں تو کیسے طے ہوگا؟ طے ہوگا عدالتی کمیشن کے ذریعے، اس پر پیش رفت ہونے کے امکانات ہیں، ظاہر ہے کہ بڑی چیز ہے۔ اس کے بعد مریم نواز شریف صاحبہ کی بات، میں نے آپ کو کہا تھا کہ ان کا جھوٹ میں آپ کے سامنے رکھوں گا ویڈیو ثبوت کے ساتھ۔ مریم نواز شریف صاحبہ ہونہار پروگرام کے سلسلے میں فیصل آباد گئی ہیں، طلبہ سے وہاں پر خطاب کر رہی تھیں، اور مریم نواز شریف صاحبہ نے جاتے ہی کہا کہ میں لاہور سے جب آ رہی تھی تو مجھے کہا گیا پائلٹ کی جانب سے کہ
نہیں جا سکتے, پرواز نہیں کی جا سکتی کیونکہ فوگ ہے, خراب ہیں حالات. تو مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا میرے بچے ہیں وہاں پر, میرے بچے آئے ہوئے ہیں, میں تو جاؤں گی, میں تو پرواہ نہیں کرتی. تو اس نے پھر بھی کہا کہ ہمیں جو ہے ویزیبلٹی چاہیے ہوتی ہے. مریم نواز شریف صاحبہ نے 800 میٹر کی بات کی اور ویزیبلٹی چاہیے, پرواز نہیں ہو سکتی. مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا میرے بچے ہیں وہاں پر, میں تو جاؤں گی. اور پھر مریم نواز شریف صاحبہ نے کہا کہ مجھے میاں صاحب سے بڑی ڈانٹ بھی پڑے گی ابھی جب میں گھر جاؤں گی, کیونکہ وہ والد ہیں, میری سیفٹی کے بارے میں کنسرنڈ ہوتے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ یہ باتیں کرنی تھی جب بچوں سے کہی تھی ایک ویڈیو بنا کر لائیے, آؤ تصویر بنانی ہے, آؤ دوپٹہ بنا کے لائیے, آؤ ساتھ کھڑی ہو جاؤ, آ جاؤ تصویر لو, میں دکھاؤ مجھے, یہ کر رہی تھی جب مریم نواز شریف صاحبہ. تو ان کے اس جھوٹ کا پردہ چاک کیا ہم نے. لاہور سے انہوں نے فلائی کیا تھا. دیکھیے کہ لاہور میں, اور نمبر آپ کے سامنے اسکرین پر ہوگا, آپ چیک کر سکتے ہیں, لاہور میں پرواز کے لیے سچویشن کیسی تھی. فلائٹ انکوائری والے کیا بتا رہے ہیں, لاہور میں پروازیں جا رہی تھی, آ رہی تھی, یہ تو ویب سائٹ پر موجود ہے, لیکن خود کیا بتایا لوگوں نے, آفیشلز نے. سنیے لاہور میں آفیشلز کیا کہتے ہیں. سر مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ لاہور سے فلائٹ ڈپارچر اور ارائیول یہ آن ٹائم ہے. ہاں جی, ٹائم پہ جا رہی ہے جی. آج فوگ کی وجہ سے ڈیلے وغیرہ تو نہیں ہے؟ نہیں سر, اتنے میں کر سکتی ہے, وہ زیادہ فوگ ہو تو پھر ہوتی ہے. اچھا, اور آج جو لیول ہے وہ سیف ہے؟ ہاں جی. ٹھیک سر, تھینک یو سو مچ. ویلکم. مریم نواز شریف صاحبہ نے لینڈ کہاں کیا؟ انہوں نے لینڈ کیا فیصل آباد میں. فیصل آباد میں آفیشلز کیا کہتے ہیں سنیے یہ بھی, کہ وہاں پرواز کا اترنا, وہاں سے اڑنا کتنا ممکن تھا, یہ بھی سنیے. میرا نام طارق ہے, میں مخاطب کرنے کے لیے آپ کا نام جان سکتا ہوں؟ کیسے ہیں آپ, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ٹھیک ٹھاک, خیریت. فرمائیے گا کہ فیصل آباد میں فلائٹ ارائیول اور ڈپارچر یہ فوگ کی وجہ سے ڈسٹرب تو نہیں ہے؟ نہیں سر, اب کیونکہ فوگ تو ہے نہیں, نہ کل تھی نہ آج ہے نہ پرسوں تھی, تو فلائٹیں ٹائم پہ آ رہی ہیں, ٹائم پہ جا رہی ہیں. سر تھینک یو سو مچ سر, جزاک اللہ. تو مریم نواز شریف صاحب آپ تو بڑا نوجوانوں کے پاس جانی ہے, مجھے انسپریشن ملتی ہے, مجھے انرجی ملتی ہے, مجھے کک ملتی ہے, مجھے کک ملتی ہے, کک. تو آپ بچوں کے پاس جا کے جھوٹ جھوٹ اور جھوٹ بول رہی ہیں. اور یہ جو آپ کرتی ہیں نا کہ میں تو پریشان ہو جاتی ہوں, میں ایک ماں ہوں, اور وہ جو لوگ بچوں کو لے کر آئے تھے توڑنے پر, جلانے پر, گھیراؤ کرنے پر لگا کر, انہوں نے تو بچوں کو پلٹ کے پوچھا بھی نہیں. پوچھئے غوث علی شاہ صاحب سے, پوچھئے دیگر لوگوں سے, وہ کیا بتاتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہم تو برابر والے سیل میں تھے, جیل میں تھے. میاں صاحب جیل سے نہیں ملک سے نکل گئے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا. میاں صاحب یہ جا وہ جا, ہو سکتا ہے میاں صاحب نے بھی کہا ہو میرے بچے فلائٹ اڑو, مجھے نہیں پرواہ, کرو پرواز. اور اگر مریم نواز شریف صاحبہ کبھی فوگ ہو بھی تو یہ ضد خدا کے لیے مت کیجیے گا کہ نہیں میں تو نہیں جانتی, کرو پرواز, اڑاؤ, میرے بچے ہیں. وہ جو پائلٹ ہے نا, جو اسٹاف ہے, وہ بھی کسی کا بچہ ہے, اس کی بھی ماں ہے. تو آپ بھلے اپنی سیاسی سکورنگ کے لیے یہ پرواہ نہ کریں کہ اڑاؤ, لیکن وہ بھی کسی کے بچے, خدا نخواستہ جان جائے گی تو آپ کی اکیلے کی جان نہیں جائے گی, کسی اور کی بھی جان جائے گی. بے وقوفی ہوتی ہے, اس بے وقوفی پہ کوئی فخر نہیں کرتے. ایک اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں گلوکار جواد احمد صاحب کا معاملہ. جواد احمد صاحب یہ ایک عدد سنگر ہیں, وہ جو بن تیرے کیا ہے جینا, پر تم جیتو یا ہارو سنو, ہمیں تم سے پیار ہے, اور بھی انہوں نے گانے گائے, مشہور گانے ان کے, اللہ میرے دل کے اندر. تو یہ جواد احمد صاحب جو ہیں یہ ہر بات میں عمران خان صاحب کے مقابلے پر آ جاتے ہیں. میں اس ملک کی آخری امید ہوں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس ملک کی اسٹیبلشمنٹ کو, باقی لوگوں کو مجھ سے بہتر کوئی چوائس مل نہیں سکتی. انہوں نے پتہ نہیں اپنی پارٹی کا نام, پہلے مجھے لگتا تھا انہوں نے برا اور بری رکھا ہوا اپنی پارٹی کا نام, پھر بعد میں کسی نے بتایا کہ نہیں وہ برابری ہے, تو آپ اس کو برا بری مت پڑھیں, وہ برابری ہے. تو جواد احمد صاحب نے جو برابری پارٹی بنائی ہے, اس میں کوئی 4000 رکشے ہیں, اس پہ ان کی تصویر لگی ہوئی ہے, اور ایک بار انہوں نے قاضی فائزہ کی بھی تصویر لگا دی تھی کہ جج ہو تو ایسا, اور پھر اس کے بعد جو وہ مہنگائی کو پھانسی دو, رکشوں کے پیچھے ان کی تصویر لگی ہوتی ہے. یہ جواد احمد صاحب ایک ایک بات پہ نا عمران خان منافق, یعنی ملک میں کچھ ہو رہا ہے, حکومت کچھ کرے, لوگوں کی زندگی حرام کوئی اور کرے, مینڈیٹ چوری کوئی اور کرے, اس کے بعد مہنگائی کوئی اور کرے, لوگوں کی زندگی مصیبت بنانے والے کوئی اور لوگوں, یہ عمران خان کے پیچھے ہوتے ہیں. ایسا لگتا ہے کسی نے پیچھے لگا عمران خان کے, منافق عمران خان. یعنی جواد احمد وہ حرکتیں کرتے ہیں کہ اگر پاکستان کی ٹیم کسی ملک سے میچ کھیلتے ہوئے ہار جائے تو یہ لکھ دیتے ہیں منافق عمران خان, شرم کرو. تو یہ جواد احمد صاحب جو ہیں وہ ہر بات پہ چوری چوری کر رہے تھے.
इनकी अहलिया का ब्यूटी पार्लर है और इस ब्यूटी पार्लर में बिजली चोरी हो रही थी। तो वहां पर लेस्को की टीम पहुंची और लेस्को की टीम ने J3 ब्लॉक में पहुंचने के बाद कार्रवाई की और कार्रवाई करते हुए मीटर में टेम्परिंग की गई, बिजली चोरी हो रही थी, वो पूरा उन्होंने वहां पर कच्चा चट्टा खोल दिया और मीटर उतार लिया। पीछे से पहुंच गए जवाद अहमद साहब। ये पहुंचे, इनके साथ एक सोशल मीडिया एक्टिविस्ट है, नून लीग के लिए काम करने वाला नौजवान है, गालिबन अदील नाम है उसका, वो इनके साथ था। काले वीगो डाले में जवाद अहमद साहब पहुंचे, उसका भी पर्चे में नंबर लिखा हुआ है। पहुंच के इन्होंने, वो लेस्को वाले कह रहे हैं हम पे गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की जवाद अहमद ने। अच्छा, वैसे पर्चे में ना ये जोर ऐसे ही लगाया जाता है, हम पे गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। वो खवातीन पे भी डाल देते, हमारी वर्दी फाड़ दी, 4 अहलकारों की वर्दी एक खातून ने फाड़ दी। तो बहरहाल हम पे गाड़ी चढ़ाने की कोशिश की। वीडियो में नजर आ रहा है इनका काला डाला खड़ा हुआ है और ये धक्के दे रहे हैं लेस्को वालों को, तुझे पता नहीं, तू निकल यहां से, तू दफा हो, तूने पंगा किससे लिया, तू जानता नहीं है। और उन्होंने जो मीटर उतार लिया था वो मीटर छीना और छीन के अदील को पकड़ाया। अदील वो मीटर लेके अंदर चला गया और जवाद साहब गालियां दे रहे हैं, धमकियां दे रहे हैं। तो ये जवाद अहमद साहब ने किया और उसके बाद अब वीडियो वायरल हो रही है और हर शख्स कह रहा है मुनाफिक जवाद अहमद, शर्म करो। इनकी AI तस्वीर वो आ गई है, खंबे के ऊपर चढ़ा हुआ है जवाद अहमद और खंबे के ऊपर चढ़ के जवाद अहमद जो है वो टेम्परिंग कर रहा है, बिजली चोरी कर रहा है। तो इतनी बड़ी बड़ी बातें करना, मुल्क के लिए आखिरी उम्मीद, मुझसे बेहतर क्या मिलेगा, इमरान खान शर्म करो। और की क्या है, बीवी के ब्यूटी पार्लर पे चोरी, मतलब बिजली चोरी। और बीवी ने बिजली चोरी की इनकी, लेस्को वाले बता रहे। और खुद ने क्या किया, जब लेस्को वालों ने मीटर उतार लिया तो खुद ने मीटर चोरी कर लिया, मारा पीटा। वो कह रहे हैं हमारे 2 लोग जख्मी हो गए हैं और ये अपने साथ आए थे, ये थे इनके साथ, ये अदील नाम का बंदा था, 4 कस नामालूम वो थे। अब पुलिस कोशिश कर रही है कि सुलह हो जाए, क्योंकि इस मुल्क में एक काम हो रहा है, कुछ और हो ना हो। अगर कोई इमरान खान को इस वक्त ललकार रहा है, सही हो गलत हो, बिजली चोर हो, तो उसको फिर भी किसी ना किसी तरह से कोई गुंजाइश देके छोड़ दिया जाए, उसके सिलसिले में बचत कर ली जाए। तो जवाद अहमद के मामले में यही हो रहा है कि पुलिस कह रही है लेस्को वालों से सुलह कर लेते हैं, बात ठीक कर लेते हैं। और वीडियो वायरल है उसकी, वो धमकियां दे रहा है, मारा पीटा है उसने, गालियां दी हैं लेस्को वालों को, गुंडागर्दी की है, मतलब। और उसको कहा जा रहा है सुलह कर लें। ये होता ना कोई आम गरीब आदमी, तो उसका मीटर आप उठा के ले जाते, उसको उठा के ले जाते, वहीं पे चपेड़े मारते और बताते कि ये जो बराबरी है ये कैसे होती है, हिसाब बराबर कर देते वहां पे, हड्डी पसली एक करने वाला काम। लेकिन सामने जवाद अहमद है, तो जिसका टैक आए तो फिर वो अपनी धौंस दिखाता है, तड़ी लगाता है, गुंडागर्दी करता है। और गुंडागर्दी करने वाला अगर इमरान खान का मुखालिफ हो तो उसका साथ भी दिया जाता है इस मुल्क में। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।